سبينا اك ساغر زلفے تو تاغ شام دو یہاں مثال تشبیہ دی جا رہی ہے حضور کے چہرے کہ روح سفیہ ایک سحر زلفے تو تاغ شام دو پھول سے گار صبح دم پھول سے گار صبح دم پھول سے گار صبح دم مہر ہے لالا فام دو مہر ہے لالا فام دو چھت سے پچھے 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 سونے خوشکام دو عارضِ نور بار سے بکھری ہوئی ہری جو زلف جو زلف حضور کے رخسار پہ آتی ہے اور پھر وہ یہاں سے ہنستی ہے زلفوں سے چہرہ نکلتا کیسا لگتا سنیے کہ عارضِ نور بار سے بکھری ہوئی ہٹی جو زلف ایک اندھیری رات میں اندھیری رات میں نکلے وہ تمام دو ایک اندھیری رات میں تمام دو اور ان کی جبین نور پر زلف سیاہ بکھر گئی ان کی جبین نور پر زلف سیاہ بکھر گئی جمع ہے ایک وقت میں زندے صبح شام جمع ہے چل کے جان دو بچی کچی گنو
بچی کچی دینو چلو قطرہ دو قطرہ ہی سہی قطرہ دو قطرہ ہی سہی ارے کچھ تو برائے نہ دو قطرہ دو قطرہ ہی سہی چہرہ کتنے کی طرف ہوتا
اور یوں ہاتھ کان کے نیچے اور پاؤں ایسے سپیٹ رہے ہیں. اس میں کیوں وجہ ہے؟ دیکھو آپ نکل کے دیکھو. ہاتھ کو کان پر رکھو پاپا سمیٹ لو ڈال بن جائیں گے. باقی بچے لام لام کو لکھو. لام الف لام میم ساکن لام. لام کا آخری حرف کیا ہے؟ میم. اب دو میم چاہیے. سنو دال ہو ایک ہاں ہو ایک اور آخر حرف لام لام آخر حرف لام لام ہو اور دال ہو. محمد کہتے ہیں کہ نام الہ ہے لکھا ہاں ہے لام دو. ہاتھ میں کیا ہے؟ نام الہ. اور ذات میں کیا ہے؟ نام خدا ہے ہاتھ میں ساتھ میں نام نبی ہے ساتھ میں اللہ اکبر اللہ اکبر. نام خدا ہے ہاتھ میں نام نبی ہے ساتھ میں. ارے مہر غلامی ہے پڑی مہر غلامی ہے پڑی لکھو لکھو رہے نام دو مہر غلامی ہے پڑی لکھے اب تو مدینہ مولا گنبد سبز